الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله مولانا العلي العظيم. یہ سورہ انفطار کی آخری آیات ہیں اور شروع کے حصے میں قیامت کے کچھ مناظر بیان کیے گئے تھے اور پھر تمام انسانوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا گیا تھا کہ آخر اپنے کریم رب سے منہ موڑ کر تم غفلت میں کیوں پڑے ہوئے ہو؟ جس رب نے تمہیں پیدا کیا اور بڑی عمدگی کے ساتھ تمہیں بدن عطا کیا، صورت عطا کی، اسے بھولے ہوئے ہو اور دوسروں کے سامنے سجدہ ریز ہو اور عبادت کر رہے ہو، اس کی وجہ کیا ہے؟ تو اب اگلی آیات میں اس کی وجہ بتلائی جا رہی ہے اور وجہ صرف ایک ہے،
اور وہ یہ ہے کہ انہیں آخرت کا یقین نہیں، ساری باتوں کی جڑ اور بنیاد یہ ہے کہ یہ دنیا کی زندگی ہی کو سب کچھ سمجھتے ہیں کہ بس یہاں رہو، کھاؤ پیو، موج کرو اور جو جی چاہے کرو، جس کو جی چاہے معبود بنا لو، جس کو جی چاہے سر پہ بٹھا لو، جس کو جی چاہے اس کے سامنے سجدہ کر لو، ہماری مرضی ہے، بعد میں تو کچھ ہونے والا ہے نہیں۔ یہ اصل جڑ ہے ساری بیماری کی، اور یہی اصل میں فرق ہے سچے دین میں اور دیگر دینوں کے درمیان میں، کہ اسلام میں جو تصور آخرت ہے وہ دوسروں کے ہاں اس انداز میں نہیں پایا جاتا ہے۔ مکے کے لوگ تو یہ کہا کرتے تھے کہ میاں مر مرا گئے، کیا رکھا ہے، ہڈی پسلی سب ختم ہو گئی، مٹی بن گئی، اب کوئی زندہ نہیں ہو رہا، یہ سب خواب و خیال کی باتیں ہیں، وہ تو یہ کہتے تھے۔ کچھ لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہوں گے تو زندہ مگر آواگمن ہو جائے گا، کہ اگر اچھے کام کیے ہیں تو اچھی مخلوق میں دوبارہ پیدا ہو جائیں گے، اور برے کام کیے ہیں تو برے میں چلے جائیں گے، خامخواہ اگلے جنم میں یوں ہو جائے گا۔ سب تخمینی باتیں ہیں، گڑھی ہوئی باتیں ہیں، ان کی کوئی جڑ اور اثر نہیں ہے۔ اسلام کا یہ پختہ عقیدہ ہے جس میں ذرہ برابر شک شبے کی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ اگلی زندگی آنی ہے، ضرور آنی ہے، اور اس میں اس زندگی کا حساب بھی دینا ہے۔ اچھا کرو گے تو اچھا بدلہ ملے گا، برا کرو گے تو سزا ملے گی۔ اسی سے غفلت کی وجہ سے یہ اللہ تعالیٰ کی باتوں کو نہیں مان رہے، قرآن کو نہیں مان رہے، رسول کو نہیں مان رہے، ورنہ اور کوئی وجہ نہیں۔ ہمارا جو اختلاف ہے دوسروں سے وہ صرف اسی بنیاد پر ہے کہ ہمیں اسلام نے ایک پورا تصور دیا ہے اگلی زندگی کا، اور تفصیلات بیان کی ہیں کہ کیا ہونے والا ہے، کیا احوال پیش آ جائیں گے، کن مراحل سے ہمیں گزرنا پڑے گا، جواب دہی کرنی پڑے گی، ان پر ایمان لانا اسی طرح ضروری ہے جیسے اللہ کو ایک ماننے پر ایمان لانا ضروری ہے۔ ایمانیات میں یہ بات داخل ہے۔ آخرت کے معنی بغیر کوئی آدمی مومن نہیں ہو سکتا، اور وہ غیب کی باتیں ہیں، ہماری آنکھوں سے اوجھل ہیں، مگر مخبر صادق نے بتلا دی، قرآن میں آ گئیں۔ اب ہم اپنی آنکھوں سے دیکھی ہوئی باتوں کو تو جھٹلا سکتے ہیں، مگر قرآن کی اور مخبر صادق کی باتوں کو ہرگز نہیں جھٹلا سکتے۔ عقل تسلیم کرے یا نہ کرے، ہمیں یہ بات تسلیم ہے کہ بے شک آخرت کا مرحلہ آنا ہے اور اس میں حساب کتاب ہونا ہے۔ تو فرمایا جا رہا ہے کہ اصل بات یہ ہے کہ یہ آخرت سے غافل ہیں، ان کا یقین ہی نہیں ہے آخرت پر، یہ جھٹلاتے ہیں آخرت کو، اسی لیے اللہ کو بھی نہیں مانتے، اللہ کی باتوں کو بھی نہیں مانتے۔ تو فیصلہ تو ہو ہی جائے گا، قیامت میں سب اگلی پچھلی کسر نکل جائے گی، جھٹلانے والوں کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جائیں گی، اور یہ ساری جو
دنیا کے اندر انکار کی باتیں ہیں ان پر سوائے کفے افسوس ملنے کے اور کچھ ہاتھ نہیں آئے. تمنا کریں گے درخواست کریں گے کہ جی ایک مرتبہ اور بھیج دو دنیا میں, بڑے نیک بن کے آئیں گے, صوفی بن کے آئیں گے. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے یہ بار بار نہیں ہوتا ہے, ہو گیا بس, ایک ہی مرتبہ زندگی ملتی ہے. رسول آئے تھے, کتابیں آئی تھیں جب ہوش نہیں رہا, اب آئے ہو کے دوبارہ بھیج دیا جائے, اب کوئی دوبارہ نہیں جا رہا. نیک ہو یا بد ہو دوبارہ کسی کو نہیں بھیجا جائے. پھر اللہ تعالیٰ نے نظام بنایا ہے, اللہ اکبر, ایسا نظام ہے کہ آدمی سوچ کر اس پر جھرجھری چڑھ جائے اگر وہ یقین کرے کامل طور پر اور سوچے. وہ نظام کیا ہے کہ ہر آدمی پر اللہ تعالیٰ نے فرشتے مقرر کر رکھے ہیں جو اس کے سارے کاموں کو لکھتے ہیں, ہر آدمی پر, چاہے وہ جنگل میں رہتا ہو, شہر میں رہتا ہو, دیہات میں رہتا ہو, محلات میں رہتا ہو, جھونپڑی میں رہتا ہو, سڑک پر ہو یا گھر پر ہو, یہ فرشتے اس سے جدا نہیں ہو سکتے. اور معزز فرشتے ہیں, ایرے غیرے نہیں ہیں, بڑے معزز ہیں, اللہ کے ہاں ان کا بڑا مقام ہے. اور یہ فرشتے انسانوں کی طرح نہیں ہیں کہ ڈیوٹی میں کمی کر لیں, لیٹ لطیف آئیں یا بیمار پڑ جائیں یا انہیں کوئی عذر لاحق ہو جائے یا چھٹی پہ چلے جائے, ایسا کچھ نہیں ہے. ان کے یہاں نہ کوئی تھکاوٹ ہے, نہ چھٹی ہے, نہ بیماری ہے, 100% حاضری ہے, 100%. اور دن کے الگ ہیں اور رات کے الگ ہیں. پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ رات والے فجر میں دن والوں کو اپنا تھیلا تھما کے چلے جاتے ہیں, ڈیوٹی بدلتی ہے, اور دن والے عصر کے وقت جو رات والے آتے ہیں ان کو دے جاتے ہیں. وقت پہ آئیں گے, وقت پہ جائیں گے. ایک نیکی لکھتا ہے, ایک برائی لکھتا ہے. بعض روایات میں نیکی والا دائیں طرف رہتا ہے دائیں کندھے پر, اور برائی والا بائیں طرف رہتا ہے. اور اس امت محمدیہ کی خصوصیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے برائی لکھنے والے کو خاص آرڈر جاری کر رکھا ہے کہ جب کوئی مومن بندہ برائی کا ارادہ کرے, عمل نہ کرے, تو لکھنا مت, ابھی انتظار کرو. اگر یہ اس برائی سے توبہ کر لے, باز آ جائے, تو بجائے برائی کے نیکی لکھ دینا کہ اللہ سے ڈر کے اس نے ارادہ واپس لے لیا. اور اگر یہ برائی کر بیٹھے تو بس برائی ایک ہی لکھنا, دو نہیں, دس نہیں. اور اگر نیکی کا ارادہ کر رہا ہے تو ابھی سے لکھ دو, اور جب عمل کر لے تو 10 گنا لکھ دو. یہ خاص آرڈر ہے امت محمدیہ کے اہل ایمان کے لیے, اسپیشل آرڈر ہے. اتنا اہتمام ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ فرشتے مقرر کیے ہیں, اور یہ ہیں, اور ہر ایک کے ساتھ ہیں, اور سب لکھ رہے ہیں. پہلے بہت سوچا کرتے تھے لوگ کہ بھائی 60 سال کی زندگی لکھ رہے ہیں تو چٹے لگ گئے ہوں گے, کہاں رکھے جاتے ہوں گے, رجسٹر پہ رجسٹر بھر گئے ہوں گے, کتنی انک لائی جاتی ہو, کتنے کاغذ لائے جاتے ہوں, اور کتنا لکھا جاتا ہو, تو بڑی ٹینشن کی بات ہے. اور قیامت میں 40 ارب لوگ ہوں گے, ان کے چٹے نکل کے آئیں گے, کیا ہوگا. لوگ سوچا کرتے تھے.
مگر اب آدمی نے خود ہی ایسی چیزیں بنا لی کہ ایک ناخن کے برابر چپ کے اندر لاکھوں صفحوں کا ڈاٹا آپ جمع کر لیں. آدمی نے بنا لی کہ نہیں؟ تو جب آدمی ایسی چیزیں بنا سکتا ہے تو اللہ تعالیٰ جو خالق ہیں کیا وہ فرشتوں کو نہیں بنا کے دے سکتے ایسی چیز کے لکھتے رہو بھرتے رہو ڈاٹا تیار ہو رہا ہے سب سیٹ ہو رہا ہے. ان کے پاس ایسا کوئی آلہ اللہ تعالیٰ نے دے دیا کہ وہ لیے رہو لکھتے رہو بھرتے رہو سپر کمپیوٹر میں فیڈ ہوتا رہے گا اور قیامت میں کوڈ لگے گا اور پرنٹ آؤٹ نکلا چلا آئے گا لو پکڑو اقرا کتابک کفا بھی نفسی کا اليوم علیک حسیبا. تو اتنا بڑا زبردست نظام تو کائنات میں کسی کے پاس نہیں ہے. بڑی بڑی حکومتیں انٹیلیجنس اور سی بی آئی اور فلاں ڈھماکا وہ سب اوپری اوپری باتیں ہیں اندر کا کسی کو نہیں پتا. جو نظر آ رہا ہے وہی تو پتا رہے گا جو گھر کے باہر ہے وہی تو پتا رہے گا. ان فرشتوں کو تو سب کی خبر ہے. تو جس کا خفیہ نظام اتنا مضبوط ہو تو کوئی مجرم اس کی پکڑ سے باہر جا سکتا ہے؟ سوچے تو صحیح آدمی. اگر صرف اسی بات کو آدمی دل میں بٹھا دے کہ میرے فرشتے میری ہر بات لکھ رہے ہیں تو آدمی گناہ کرتے ہوئے کرنے سے پہلے 10 بار سوچے گا کہ لکھا جا رہا ہے. کہیں چھپ تو سکتے نہیں ان فرشتوں سے. اپنے بھائی سے چھپ سکتا ہے, دوست سے چھپ سکتا ہے, گھر والوں سے چھپ سکتا ہے, محلے والوں سے چھپ سکتا ہے, فرشتے سے کہاں چھپے گا, کہاں جائے گا؟ وہ تو لکھ دے گا بس. اور لکھا ہوا آپ مٹا نہیں سکتے. فرشتے سے نہ آپ کی دوستی ہو سکتی ہے نہ دشمنی ہو سکتی ہے. وہ نہ کسی کا دوست ہے نہ دشمن ہے, وہ تو اپنی ڈیوٹی کا پابند ہے. جو اللہ نے حکم دیا وہ کرتا ہے. تو فرمایا کہ وہ فرشتے معزز لکھنے والے انہیں تمہارے تمام کاموں کی پوری خبر ہے. ان کو اسپیشل اتھارٹی ملی ہوئی ہے کہ جو تم کر رہے ہو انہیں پتا ہے. ہمارے دل میں جو دل کی بیماریاں ہیں دل کے گناہ ہیں اس کی بھی اسے خبر ہو جاتی ہے. علماء نے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ علامتیں ایسی اس کو بتلا رکھی ہیں جس سے پتہ چل جاتا ہے. اور فرمایا کہ سن لو کان کھول کے سن لو اللہ تعالیٰ کے ہاں اندھیر نہیں ہے. کہ میاں کچھ بھی چلے کرتے رہو اور سب کے ساتھ ایک ہی طرح کا معاملہ ہو ایسا نہیں ہے. نیک لوگ نعمتوں میں رہیں گے اور برے لوگوں کو جہنم میں جانا پڑے گا. دو کیٹاگری ہے, ایک یہاں جائیں گے ایک وہاں جائیں گے. نیک وہ ہے جو اللہ رسول کی بات مانے, نیک وہ نہیں ہے جسے دنیا نیک کہے. نہیں, جو اللہ کے معیار پہ نیک ہوگا وہ نیک کہلائے گا. اور برا وہ ہے جو اللہ کے نزدیک برا ہو, دنیا اسے برا کہے وہ برا نہیں ہے. برا وہ ہے جو اللہ کے نزدیک برا ہو. اس کا ٹھکانہ یہ ہے, اس کا ٹھکانہ وہ ہے. اور فرمایا قیامت کا دن انصاف کا دن ہے. وہ ایسا دن ہے جس میں سوائے اللہ کے کسی کا حکم نہیں چلے گا. دنیا میں تو چل بھی جاتا ہے نا, تھوڑا موڑا کسی کا چل جاتا ہے, بادشاہ کا چل جاتا ہے, وزیر کا چل جاتا ہے, پولیس کا چل جاتا ہے, والد کا چل جاتا ہے, امیر کا چل جاتا ہے, کچھ بھی کسی بھی درجے میں. فرمایا وہاں تو کچھ بھی نہیں چلنے کا کسی کا, وہاں تو بس اللہ کی بات چلے گی. ذرہ برابر کوئی کسی معاملے میں دخل دینے کا اختیار نہیں رکھے گا. سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنی انگلیوں پر پہاڑوں کو رکھیں گے
اور یوں ہلائیں گے جیسے تیلیوں کو ہلایا جاتا ہے اور دیگر مخلوقات کو رکھیں گے اور فرمائیں گے انا الملک انا الملک اين الملوک میں ہوں بادشاہ میں ہوں بادشاہ. کہاں گئے دنیا کے بادشاہ دم بھرنے والے؟ کسی کے اندر ہمت ہو تو سامنے آئے, کسی کے اندر جواب کی طاقت نہ ہوگی, کیونکہ وہاں تو حکم صرف اللہ کا چلے گا اور انصاف ہوگا ہر ایک کے ساتھ, کوئی ناانصافی ذرہ برابر کسی کے ساتھ نہیں ہوگی. اس لیے آخرت پر یقین رکھنا ہے اور آخرت کی تیاری دنیا میں کر کے جانی. فرمایا کلا بل تکذبون بالدین وإن علیکم لحافظین کراما كَاتِبِينَ. ہرگز نہیں, پر تم جھٹلاتے تھے انصاف کے دن کی اور انصاف کے عمل کو جھٹلاتے تھے, اس وجہ سے تم رب کریم سے غافل ہو, یہ ہے اصل بات. حالانکہ تم پر نگہبان مقرر ہیں, عزت والے, تمہارے اعمال لکھنے والے فرشتے. تم جھٹلا رہے ہو, جھٹلانے سے کچھ نہیں ہوتا, فرشتے اپنا کام کر رہے ہیں. یعلمون ما تفعلون, وہ جانتے ہیں جو تم کرتے ہو. ان الابرار لفی نعیم, بے شک نیک لوگ جنت میں ہیں. وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَحِيمٍ يَصْلَوْنَهَا يَوْمَ الدِّينِ, اور بے شک گنہگار لوگ دوزخ میں ہیں, وہ انصاف کے دن اس دوزخ میں ڈالے جائیں گے. وَمَا هُمْ عَنْهَا بِغَائِبِينَ, اور وہ اس سے جدا ہونے والوں میں نہ ہوں گے, یعنی کوئی بھاگ کے چلا جائے, چھپ جائے, کہیں چلا جائے, ایسا نہیں ہوگا. جسے جانا ہے جہنم میں جا کے رہے گا, بچ نہیں سکتا. وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ ثُمَّ مَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ, اور آپ کو کیا خبر ہے انصاف کا دن کیسا ہے؟ پھر بھی آپ کو کیا خبر ہے کہ انصاف کا دن کیسا ہے؟ یعنی یہ توجہ دلائی جا رہی ہے بار بار ایک ہی طرح کے جملے لا کر, تاکہ ذہن نشین ہو جائے یہ بات. یوم لا تملک نفس لنفس شیئا, جس دن بھلا نہ کر سکے گا کوئی نفس کسی نفس کا کچھ بھی, یعنی کسی درجے میں بھی کسی کو کوئی فائدہ نہیں پہنچا پائے گا, کوئی اختیار کسی کے پاس نہ ہوگا. والامر یومئذ للہ, اور حکم اس دن بس اللہ ہی کا ہوگا اور کسی کا حکم نہیں چلے گا, حکم صرف اللہ کا چلے گا. حکم تو آج بھی اللہ ہی کا چلتا ہے, مگر مجازی طور پر اور بھی نظر آتے ہیں حکم چلانے والے. قیامت میں یہ مجازی سب ختم ہو جائیں گے, حتیٰ کہ کسی کو شفاعت کا بھی حق نہ ہوگا جب تک اللہ تعالیٰ حق نہ دے دے, اپنی طرف سے کسی کو سفارش کا بھی حق نہ ہوگا. سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی جو شفاعت فرمائیں گے وہ اللہ کے حکم کرنے کے بعد کریں گے, ابتدا نہیں کریں گے, خود ایک دم سے چلے جائیں گے. جب اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تب شفاعت آپ کی طرف سے ہوگی. اس لیے ہر مسلمان کو بالخصوص اپنے اعمال کا جائزہ لیتا رہنا چاہیے,
زندگی میں خرابیاں غلطیاں ہو جاتی ہیں، آدمی ہیں تو خطا بھی ساتھ لگی ہوئی ہے، لیکن خطا پر قائم نہیں رہنا ہے، اس سے توبہ کرنی ہے، اس سے دور رہنا ہے اور اگلی زندگی صحیح کرنے کی فکر کرنی ہے. اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائیں اور ہر طرح کی شرور سے محفوظ رکھیں، اپنی رضا اور خوشنودی سے مالا مال فرمائیں. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.